खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, अमेरिका ने चाइना के बाद रूस से पंगा ले लिया है। अमेरिका कहता है कि रूस ने अफगानिस्तान में तालिबान को रकूम फराहम की ताकि वो अमेरिकी फौजियों को कत्ल करें। इस हवाले से एक तहलका-खेज रिपोर्ट लीक कर दी गई है जिसने रूस और अमेरिका को एक दूसरे के आमने सामने ला खड़ा किया है। ट्रंप इंतजामिया गलती पर गलती कर रही है और क्या अब की बार की जाने वाली गलती अमेरिका को भी भारी पड़ेगी, इसकी तफसील आगे चलकर बयान की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तानी हैकर्स ने भारत को नानी याद दिला दी। बड़ा साइबर हमला करके अहम मालूमात चुरा ली गई हैं। भारत बेबसी की तस्वीर बना कुछ न कर सका। जबकि अमेरिका की अहम सियासी शख्सियत जो बाइडन ने मकबूजा वादी के हवाले से अहम ऐलान कर दिया है। क्या मुस्तकबिल में जनूबी एशिया दुनिया का अहम खित्ता बन सकता है? क्या चीन मुस्तकबिल में सुपर पावर बनेगा? आइए खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और अहम मामलात पर तफसीली बहस करें। तमाम आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हर खास व आम ये बात अच्छी तरह जानता है कि ट्रंप का दौरे हुकूमत अमेरिका के लिए नस्ली तासुब और मुआशी मुश्किलात साथ लाया, क्योंकि ट्रंप ने दुनिया के अहम और ताकतवर ममालिक से दोस्ती की बजाय दुश्मनी से काम लिया और तनकीद के वो निश्तर बरसाए जो किसी जमहूरी लीडर को ज़ेब नहीं देते। गुज़श्ता साल की इक्तिसादी जंग और फिर वबाई मर्ज के फैलाव पर अमेरिका ने चाइना के साथ बड़ी जंग छेड़ रखी है। अब की बार अमेरिका रूस से भी पंगा लेने की कोशिश कर रहा है। चंद रोज कबल अमेरिकी हुक्काम की जानिब से यह बयान दिया गया कि रूस ने अफगान तालिबान को भारी रकूम दी ताकि वो अमेरिकी फौजियों को चुन चुन कर कत्ल करें। इस इल्जाम के बाद गुज़श्ता रोज ये दावा भी सामने आया कि अमेरिकी हुक्काम अहम डाटा हासिल करने में कामयाब हो चुके हैं, जिसके बलबूते पर यह कहा जा सकता है कि रूस ने इनाम के तौर पर तालिबान को बड़ी रकूम फराहम की। अमेरिकी नशरियाती इदारे न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अमेरिकी हुक्काम ने ऐसे इलेक्ट्रॉनिक डेटा का पता लगाया है जिससे मालूम होता है कि रूसी इंटेलिजेंस एजेंसी के एक बैंक अकाउंट से तालिबान से मुंसलिक एक अकाउंट में भारी रकूम मुंतकिल की गई है। ये इन शवाहिद में शामिल है जिनसे इस ख्याल को तकवीयत मिलती है कि रूस ने अफगानिस्तान में अमेरिकी और इत्तेहादी फौजियों को कत्ल करने के लिए खुफिया तौर पर इनाम की पेशकश की थी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अगरचे अमेरिका पहले भी रूस पर तालिबान की मदद का इल्जाम लगाता रहा है, लेकिन अमेरिकी हुक्काम के मुताबिक इस बार तज्जियाकारों ने खुफिया ज़राए की मालूमात से नतीजा अखज़ किया कि रूस की तरफ से मुंतकिल की गई रकूम इनामी प्रोग्राम का हिस्सा थी। गिरफ्तार किए गए अफराद ने तफ्तीश में इस प्रोग्राम के बारे में भी बयान दिया। एहलकारों का कहना है कि तहकीकात करने वालों ने मुतअद्दिद अफगान बाशिंदों को शनाख्त किया है जो मुश्तबा रूसी कार्रवाई से मुंसलिक नेटवर्क का हिस्सा है। रकूम तकसीम करने वाले एक शख्स के बारे में ख्याल है कि वो अब रूस में है। अफगान हुक्काम ने हाल ही में कई वाक़यात का जिक्र किया है जो इस खुफिया मालूमात का तसलसल है। अमेरिकी तफ्तीशी टीम कहती है कि कई ऐसे कारोबारी अफराद को गिरफ्तार किया गया है जिन्होंने गुज़श्ता 6 माह के दौरान रकूम की मुंतकिली के गैर रस्मी तरीके को इस्तेमाल किया। ट्रंप इंतजामिया को शुबा है कि गिरफ्तार अफराद रूसी खुफिया एजेंसी GRU और तालिबान से मुंसलिक अस्करियत पसंदों के दरमियान राब्ते के नेटवर्क में शामिल थे। इन कारोबारी अफराद को दारुल हुकूमत काबुल और शुमाली अफगानिस्तान में कई छापों में गिरफ्तार किया गया था। एक शख्स के घर से $5 लाख नकद बरामद हुए थे। मगर हैरान कुन बात यह है कि व्हाइट हाउस, अमेरिकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के हुक्काम और डायरेक्टर ऑफ अमेरिकी नेशनल इंटेलिजेंस ने इस बारे में तबसरा करने से इनकार किया है। तहम ट्रंप इंतजामिया की जानिब से इस मामले को खूब उछाला जा रहा है। खुद ट्रंप तनकीदी बयानात देकर इस मामले को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, आलमी माहिरीन कहते हैं कि वबा के इस बहरान और चीन से इक्तिसादी जंग के मौके पर मिस्टर ट्रंप को नया पेंडोरा बॉक्स नहीं खोलना चाहिए था, क्योंकि इस अमल से एक तरफ ट्रंप की मकबूलियत पर असर पड़ेगा तो दूसरी जानिब रूस और अमेरिका के ताल्लुकात में दरार आ सकती है। एक सवाल यह भी है कि रूस इस इल्जाम के रद्द अमल में क्या इकदामात उठाएगा। रूसी हुक्काम ने ट्रंप के इस इल्जाम को मुस्तरद कर दिया है और कहा है कि ठोस सबूत ही इस बात को साबित कर सकते हैं। यहां आपको हमसाय मुल्क भारत के हवाले से भी अहम खबर देते चले कि गुज़श्ता रोज चीनी, कोरियन और पाकिस्तानी हैकर्स ने भारत की IT सिक्योरिटी पर हमला किया।
یہ حملہ اس قدر شدید تھا کہ اس سائبر حملے کو بھارتی حکام نے لداخ پر چینی فوجی حملے سے بھی سنگین قرار دے دیا ہے۔ دراصل یہ حملہ قاتل مرض کے بارے میں کیا گیا۔ چائنیز اور کورین ہیکرز نے بھارت کی اشیاء خورد و نوش کے سٹاک کے حوالے سے قیمتی ڈیٹا حاصل کیا، جبکہ اس حملے میں چینی ہیکرز نے یہ معلوم بھی کیا کہ اس وقت بھارت میں کون سی اشیاء ضروریہ زیادہ بک رہی ہیں۔ اس معلومات کو حاصل کرنے کے بعد اب وہی اشیاء کم قیمت پر بنا کر چائنا مختلف ممالک کے ذریعے انڈیا کو بیچ کر پیسہ کمائے گا۔ دوسری طرف نامعلوم پاکستانی ہیکرز نے لائن آف کنٹرول اور شاہراہ کراکرم پر سی پیک ہائی وے کو کاٹنے کے انڈین منصوبے اور غیر قانونی تعمیرات کا ڈیٹا نہ صرف چوری کیا بلکہ پاکستانی شاہینوں نے اس اہم ڈیٹا کو چائنا کے حوالے بھی کر دیا۔ اور اب اطلاع یہ ہے کہ لداخ کے معاملے پر چین نے مزید سخت موقف اپنا لیا ہے اور ایک بار پھر سے چین اور بھارت کی سرحد پر جھڑپ شروع ہو چکی ہے۔ چین کہتا ہے کہ وہ متنازع علاقوں پر حملہ کر کے بھارت کو سبق سکھانے جا رہا ہے۔ یہی نہیں، چین نے بھارت کو دھمکی دی ہے کہ اب وہ مقبوضہ وادی بھی حاصل کر کے پاکستان کو دے دے گا، جس پر چینی میڈیا اور دانشور یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی ہیکرز نے انڈیا کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ معزز ناظرین گرامی، دوسری جانب امریکہ کے صدارتی امیدوار اور سابق امریکی نائب صدر جو بائیڈن نے بھارت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ مقبوضہ کشمیر کی عوام کے حقوق بحال کرے۔ جو بائیڈن نے حالیہ آئینی ترمیم پر مایوسی کا اظہار بھی کیا ہے، جس میں خصوصاً مسلمانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ نومبر 2020 میں صدر منتخب ہونے کی صورت میں جو بائیڈن نے اپنی پالیسیوں کا خاکہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر میں ہندوستانی حکومت کو کشمیریوں کے حقوق کی بحالی کے لیے تمام ضروری اقدامات کرنے چاہئیں۔ پرامن احتجاج کو روکنا، انٹرنیٹ بند کرنا یا انٹرنیٹ کو سست کرنا انتہائی گھٹیا عمل ہے، جبکہ اظہار رائے پر پابندیوں سے جمہوریت کمزور ہوتی ہے۔ جو بائیڈن کہتے ہیں کہ اگر وہ صدر بنے تو کشمیریوں کے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں گے، جبکہ جو بائیڈن نے چائنا سے امریکی تعلقات کو بہتر بنانے کا اشارہ بھی دیا ہے۔ عالمی سیاست کے بدلتے ہوئے رنگ شاید امریکی دانشوروں کو بھی نظر آ گئے ہیں اور اب یہ تسلیم کیا جا رہا ہے کہ مستقبل میں چین سپر پاور ہوگا۔ تاہم ون بیلٹ ون روڈ کو امریکہ، بھارت اور نیٹو ممالک کی طرف سے خطرہ سمجھا جا رہا ہے۔ چین کا اثر و رسوخ کم کرنے کے لیے جنوبی چین سمندری تنازع، ہانگ کانگ اور تائیوان کو سرخ روشنی سے رنگا جا رہا ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ اس سب کے باوجود حالات بیجنگ کے حق میں سازگار ہیں۔ امریکی حکومت ایشیا، یورپ اور افریقہ کو منسلک کرنے والے ون بیلٹ ون روڈ کو $1 ٹریلین کی بے وقوفی قرار دیتے ہیں اور یہ منصوبے چینی حکومت کے لیے صرف اور صرف بدترین قرضوں میں اضافہ کریں گے۔ چینی اتھارٹی اوبور کے لیے سمندری اور ریلوے نیٹ ورک بہت مہنگے ہوں گے۔ ان منصوبوں میں سرمایہ کاری بے سود ہوگی۔ واشنگٹن کے ذرائع ابلاغ اوبور کو محض ایک سیاسی چال قرار دیتے ہیں جس کی کوئی معاشی افادیت نہیں ہوگی۔ امریکی ذرائع ابلاغ ایک اور اعتراض یہ اٹھا رہے ہیں کہ چین ایک متوسط آمدنی کا حامل ملک ہے جو اپنے سرمایہ کے خطیر ذخائر ایسے منصوبوں پر ضائع کر رہا ہے جن کی تکمیل حقیقت میں ممکن نظر نہیں آتی۔ یہ چین کی معاشی بدحالی کا سبب ہوں گے۔ ناظرین گرامی، حقیقت یہ ہے کہ امریکہ اور بھارت کے جارحانہ موقف نے بیجنگ پر دباؤ بنانے کی کوشش کی تاکہ وہ ان منصوبوں کے حوالے سے اپنی ترجیحات پر نظر ثانی کرے۔ اوبور کے خلاف ان نکات کا بغور محتاط انداز میں تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے۔ چین کی اتھارٹی اوبور کی کامیابی کا اندازہ صرف مالی یا سیاسی لحاظ سے نہیں لگایا جا سکتا، اس کے علاقائی بھی دور رس نتائج ہوں گے۔ چین سرمایہ کاری نہیں کر رہا بلکہ جغرافیائی رابطوں کو وسعت دے رہا ہے۔ صرف مالی فوائد کے تناظر میں اسے دیکھنا مذکہ خیز ہوگا۔ اوبور وسیع المقاصد منصوبہ ہے۔ کئی صدیوں پہلے اس تجارتی روابط کے حامل روٹ کو سلک روٹ کہا جاتا تھا۔ یہ راستہ 3 بڑے براعظموں اور ان میں بسنے والی تمام اقوام یعنی ایشیا، افریقہ اور یورپ کے مابین بڑے پیمانے پر تجارت اور رابطے کی بنیاد تھا۔ ایشین حصوں کا بڑا حصہ مشرق وسطیٰ پر بھی محیط ہے۔ یورپ اور خاص طور پر برطانوی افواج کی نو آبادیاتی مداخلت کی وجہ سے سلک روٹ درہم برہم ہو گیا۔ اب چین کسی نئے منصوبے پر کام نہیں کر رہا بلکہ وہ صدیوں پرانے تجارتی اور سفارتی راستے کی بحالی کر رہا ہے۔ برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کے برعکس اوبور توسیع، رابطے اور ترقی کا منصوبہ ہے۔ دنیا بھر کے تجزیہ کار اسے جیت اور کامیابی سے منسوب کر رہے ہیں۔
چین ایک ایسا وسعت پذیر ملک ہے جو وسائل اور مواد کی آمد اور تیار شدہ مصنوعات کے پھیلاؤ کا بھوکا ہے۔ ایشیا، افریقہ اور یورپی ممالک کو ٹھوس سرمایہ کاری کی اشد ضرورت ہے اور اس ضمن میں چین پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور یہی سرمایہ کاری چین کو سپر پاور بنائے گی۔ سب سے اہم پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان چین کی بھرپور حمایت کر رہا ہے اور کوئی محاذ ایسا نہیں ہے جہاں پاکستان چین کے مفادات کا تحفظ نہیں کر رہا۔ پاکستان دوستی کا پورا حق ادا کر رہا ہے اور یہی حق مستقبل قریب میں پاکستان کو ایشیا کا ٹائیگر بننے میں مدد فراہم کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ دوستوں، ہمیں امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے بھی آپ کافی اپڈیٹس ہوئے ہوں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلد ہی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔